आज का नौजवान जब सुबह से शाम तक बहुत सारे गुनाहों में मुब्तला हो, उसके बाद वो ये इंतज़ार करे कि मैं सुकून की रात गुजारूंगा, नहीं मिल सकता। या मसलन आज का मुलाजिम जब दफ्तर में बैठ कर के करप्शन करता हो, काम चोरी करता हो, आने वालों को दुख पहुंचाता हो, तकलीफ पहुंचाता हो, काम ना करता हो, फिर वो इंतज़ार में रहेगा मैं सुकून वाली ज़िंदगी गुजारूंगा, नहीं हो सकता। आज का इंसान इस दुनिया के पैदा करने वाले अल्लाह और इस ज़िंदगी का निज़ाम बनाने वाले अल्लाह से दूर रह कर के ज़िंदगी गुजार रहा है और वो सुकून ढूंढ रहा है। द वॉइस ऑफ कश्मीर देखने वाले सभी नाजरीन को शाकिर शबीर भट्ट का सलाम पहुँचे। आज हमारे साथ जो मेहमान गुफ्तगू मौजूद है किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है, मुफ्ती नज़ीर अहमद कासमी साहब हमारे साथ मौजूद है। इनसे हम कुछ सवालात करेंगे, इनसे उनके जवाबात जानेंगे और इनके तासुरात जानेंगे और इन देखेंगे ये हमारे माशरे के हवाले से क्या कहते हैं, और जो हमारे सवालात है बेहद इंतहाई ज़रूरी और अहम सवालात है उनसे भी इनके जवाबात जानने की हम कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब, अव्वलन हम आपके मशकूर व ममनून हैं। आपने द वॉइस ऑफ कश्मीर की टीम को अपना कीमती वक्त दिया, उस चीज़ के लिए हम आपके शुक्रगुजार हैं। हमारा पहला सवाल आपके लिए ये रहेगा कि जो अवामुन्नास के सवालात हैं बेहद इंतहाई अहम सवालात होते हैं। दौर हाजिर में जो अभी नस्ल चल रही है, हर एक सहूलत मैसर होने के बावजूद भी, हर एक चीज़ मैसर होने के बावजूद भी दौर हाजिर में आलम इंसानियत में लोग परेशानियों में देखे जाते हैं, परेशानियों में मुब्तला है। आप पहले इनके वजूहात बताएं और उसके बाद इनका अजाला क्या है उसके बारे में भी आप रोशनी डालें। ये आपका सवाल इंतहाई अहम और बहुत ही वसी पस मंज़र रखने वाला, बल्कि यूँ कहिए कि पूरे आलम के तमाम इंसानों की सूरत हाल की अक्कासी करने वाला सवाल है। वाक़अतन सूरत हाल यही है कि एक तरफ से आज के ज़माने में हर तरह के वसाइल हैं जो पहले कभी नहीं थे। पिछली तारीख को सामने रख कर और आज का माशरा सामने रख कर हम जब देखते हैं तो आज का इंसान हर तरह की सहूलियात में रह रहा है। पहले ज़माने में फाके लगते थे, आज फाकों का मसला नहीं, आज तो किस्म किस्म के खाने का मसला है। ये तो एक पहलू है सहूलियात के एतबार से, और मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ कि आज तो तमाम तरह की सहूलियात हैं, फिर भी आज का इंसान परेशान है। वाक़अतन जितनी परेशानियाँ शायद पहले नहीं थी जितनी परेशानी आज हैं, सब कुछ होने के बावजूद। सुकून की कमियों का हाल यह है कि हमारा वो तबका कि जिसको दुनियावी हर तरह की फैसिलिटी हैं, जो ही उस तबके के अंदर जाकर देखते हैं तो वो भी टेंशनों का शिकार है। हमारा वो नौजवान जो आला तालीम पढ़ रहा है मगर वो भी टेंशनों का शिकार है। हमारी वो घर की ख़वातीन जिनको सारी चीज़ें मुहैया हैं मगर वो भी सुकून और खुशी के साथ नहीं रह रही हैं। गरज है कि हर तबका और वो लोग के जो माशी तंगदस्ती में मुब्तला हैं उनकी परेशानी जो है वो माशी मुश्किलात हैं। तो गरज ये कि तकरीबन हर तबका जो है वो खुशियों के साथ ज़िंदगी नहीं गुजार रहा है। अब इसकी वजूहात क्या हैं? वजूहात बहुत सारी हैं, जिनमें से एक बड़ी वजह है कि आज का इंसान इस दुनिया के पैदा करने वाले अल्लाह और इस ज़िंदगी का निज़ाम बनाने वाले अल्लाह से दूर रह कर के ज़िंदगी गुजार रहा है और वो सुकून ढूंढ रहा है। ये बात तय है। अल्लाह ताला कुरान में साफ फरमाते हैं, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, अगर तुम चाहोगे इत्मीनान वाली खुशू वाली ज़िंदगी तो तब होगा कि जब तुम मुझसे जुड़े रहोगे, जब तुम मेरे हुक्मों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारोगे। जो मैं चाहता हूँ इंसानी समाज जैसा होना चाहिए वैसे जब तुम रहोगे तो तुम्हें सुकून और खुशी मिलेगी। और मुझे नाराज़ करके और मेरे बंदों को तकलीफ़ पहुँचा कर और दूसरे इंसानों को दुख दे करके अगर तुम चाहोगे सुकून के साथ रहना तो नहीं रह सकते। अब मसलन आज का नौजवान जब सुबह से शाम तक बहुत सारे गुनाहों में मुब्तला हो, उसके बाद वो ये इंतज़ार करे कि मैं सुकून की रात गुजारूंगा, नहीं मिल सकता। या मसलन आज का मुलाजिम जब दफ्तर में बैठ कर के करप्शन करता हो, काम चोरी करता हो, आने वालों को दुख पहुंचाता हो, तकलीफ पहुंचाता हो, काम ना करता हो, फिर वो इंतज़ार में रहेगा मैं सुकून वाली ज़िंदगी गुजारूंगा, नहीं हो सकता। या आज का दुकानदार जो है वो मिलावट का कारोबार करे, कस्टमरों के साथ धोखा का मामला करे, चीज़ें गलत बेचे, गलत रेट लगाए, लूट खसूट करे, ज़ख़ीरा अंदोज़ी करे, यानी वो तमाम चीज़ें जिसमें कस्टमर को खींचना हो, कस्टमर की दौलत खींचनी हो, उसके बाद अगर वो सोचेगा मैं सुकून की ज़िंदगी गुजारूंगा, नहीं गुजार सकता। इसकी मैं आसान वाली मिसाल अगर दूंगा तो मैं ये कि मुझे अभी कल डॉक्टरों की टीम मिली, उनमें से हर एक जो है वो परेशान था। तो मैं सोचता रहा कि
ڈاکٹری کا پیشہ ہماری سوسائٹی کا معزز ترین پیشہ ہے، احترام بھی ہے، عزت بھی ہے، پیسہ بھی ہے، سب کچھ ہے، اس کے باوجود یہ پریشانیاں کیوں ہیں؟ تو جواب اس کا یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی ڈاکٹر جو ہے اس کا ایم صرف مریض کو لوٹنا ہے، اب وہ ایک جگہ سے بھی کمیشن لے رہا ہے، ٹیسٹ لیبوں سے بھی کمیشن لے رہا ہے، دوا کا ساز کمپنیوں سے بھی کمیشن لے رہا ہے، خود بھی فیس لے رہا ہے، اور اس کا ٹارگٹ جو ہے وہ صرف اپنا پیسہ کمانا ہے، وہ مریض کی پر رحم نہیں کرتا، تو جب اس کا ٹارگٹ پیسہ کمانا ہوگا، پیسہ کما کر اگر وہ سکون چاہے گا تو سکون نہیں مل سکتا۔ تو ایک تو ہے اللہ کو ناراض کر کے زندگی گزارنے کا جو سلسلہ اس وقت ہے، یہ وجہ ہے بے سکونی کی، اور اللہ صاف فرماتے ہیں کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ ایک دوسری وجہ جو ہے وہ ہے کمپٹیشن، انسان اس پر مطمئن نہیں جو اسے حاصل ہے، جو اسے حاصل ہے اس سے برتر کی تلاش، اور وہ برتر جو ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتا، وہ کبھی ختم نہیں ہوتا۔ آج آپ ایک سٹیج پر ہیں، جب اس سٹیج سے آپ اوپر اٹھ جائیں گے تو پھر ایک اور دوسرا سٹیج آئے گا، یعنی ہر اگلے دن جب آپ اونچے سٹینڈرڈ کو ڈھونڈتے رہیں گے اور وہ سٹینڈرڈ آدمی پا نہیں سکتا تو اس کے نتیجے میں ٹینشنوں کا شکار رہتا ہے۔ جس آدمی کے پاس گاڑی نہیں ہے اس کی پہلی کوشش یہ ہوگی کہ مجھے گاڑی مل جائے چاہے سیکنڈ ہینڈ ہی ہو۔ اب گاڑی جب مل جائے گی تو اب وہ اس پر مطمئن نہیں ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ اب مجھے نئے ماڈل کی گاڑی ملنی چاہیے، اب اسی ٹینشن میں ہے۔ اب نئے ماڈل کی گاڑی لے لی اس نے، اس کے بعد مارکیٹ میں اس سے بڑے والے اچھے ماڈل کی گاڑی آ گئی، اب وہ اس ٹینشن میں ہے۔ غرض یہ کہ بیسٹ سے بیسٹ کی تلاش، جس کو ہم کمپٹیشن کہتے ہیں اور فخر کے ساتھ لوگ کہتے ہیں آج کا زمانہ کمپٹیشن کا زمانہ ہے، اس کی وجہ سے انسان سکون کے ساتھ نہیں ہے، جو حاصل ہے اس پر مطمئن نہیں ہے، جو اس کے ہاتھ میں نہیں اس کی تلاش میں ٹینشنوں کا شکار ہے۔ اور تیسری بڑی وجہ جو ہے انسان اپنی ڈیوٹیاں پوری نہیں کر رہے ہیں، مثلا والدین کے جو ڈیوٹیاں اولاد کے حق میں وہ پوری نہیں کر رہے ہیں، اولاد کی جو ڈیوٹیاں والدین کے حق میں وہ پوری نہیں کر رہے ہیں، شوہروں کی جو ڈیوٹیاں بیویوں کے حق میں وہ پوری نہیں کر رہے ہیں، بیویوں کی جو ڈیوٹیاں شوہروں کے حق میں وہ پوری نہیں کر رہے ہیں، دفتروں کے لوگ ڈیوٹیاں پوری نہیں کر رہے ہیں۔ ہر آدمی کی جو اخلاقی اور انسانی ڈیوٹی ہے اور مسلمان کی جو ایمانی ذمہ داری ہے وہ جب نہیں ہم پوری کریں گے تو اس کے بعد پھر ہم سکون ڈھونڈنا چاہیں گے، نہیں مل سکتا۔ اس کی آسان مثال ہم اگر دیکھیں گے تو گھروں میں دیکھیے، گھروں کا معاملہ یہ ہے، وہ گھر جس میں سب کچھ ہے، بلکہ بعض دفعہ دونوں میاں بیوی کما بھی رہے ہیں، گھر بھی ہے، گاڑیاں بھی ہیں، دونوں میاں بیوی کما بھی رہے ہیں، اولاد بھی ہے، لیکن اس کے باوجود چونکہ ایک کے ذریعے سے دوسرے کے حق پورے نہیں ہوتے، دوسرے کے ذریعے سے اس کا حق ادا نہیں ہوتا، تو ایک کے ذریعے سے شوہر کے ذریعے بیوی ستائی جا رہی ہے، بیوی کے ذریعے شوہر ستایا جا رہا ہے، یا گھروں کے اندر مثلا ساسوں کے ذریعے سے بہویں ستائی جاتی ہیں، اور جب ساس گر جاتی ہے بڑھاپے میں پہنچ جاتی ہے پھر بہو کے ذریعے سے ساس ستائی جاتی ہے، یا گھروں میں بھابھیوں کے ذریعے سے نندیں ستائی جاتی ہیں، نندوں کے ذریعے سے بھابھیاں ستائی جاتی ہیں۔ نتیجہ ہے کہ گھروں میں بے سکونی ہے، اور پستہ اس بیچارے میں مرد ہے، عورتوں کے آپس کے ٹکراؤ کی وجہ سے مرد پستہ ہے۔ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ خواب دیکھتے ہیں بہت بڑا، اس بڑے خواب کو پانے کے لیے اب وہ کوششیں کریں گے، لیکن ضروری نہیں کہ دنیا میں ہر انسان کا ہر خواب پورا ہو جائے۔ اب ایک نوجوان نے اپنے لیے ایک ڈریم دیکھا، ایک خواب دیکھا، میں فلانی چیز بننا چاہتا ہوں، اور اس کے لیے یا تو وسائل نہیں ہے، یا ویسی محنت نہیں ہے، ویسی کوشش نہیں ہے، اور جو اس کے لیے کرنا چاہے وہ سب کرنے کو تیار نہیں، صرف بیٹھے بیٹھے وہ خواب دیکھنا چاہتا ہے، وہ خواب پورا ہوتا نہیں، اور اس کے نتیجے میں انسان جو ہے وہ ٹینشن کا شکار ہوتا ہے کہ میری تمنا پوری کیوں نہیں، خواب پوری کیوں نہیں ہوئے۔ اسی بیچ میں پھر گناہ کی زندگی ہے۔ اس گناہ کی زندگی میں جب خدا نخواستہ مثلا کسی نوجوان کے غلط تعلقات ہوں، یا خدا نخواستہ کوئی نوجوان جو ہے وہ منشیات میں ہو، یا خدا نخواستہ کوئی نوجوان جو ہے وہ میوزک اور ڈانس میں وقت گزار رہا ہے، اس کے بعد اگر وہ سکون ڈھونڈے گا تو سکون نہیں مل سکتا۔ سکون تو ملے گا دین کے مطابق زندگی گزارنے، اچھا اخلاق، اچھا رویہ، اچھا مزاج، خدمت خلق، دوسروں کو تکلیف نہ پہنچانا، خوشیاں محسوس کرنا، ان اخلاقیات کے نتیجے میں انسان خوش ہوتا ہے۔ ایک انسان خوش ہوتا ہے دوسروں کو راحت پہنچا کر، ایک انسان خوش ہوتا ہے، سمجھتا ہے میں خوش ہو جاؤں گا دوسروں میں مال چھین کر، دوسروں کو دکھ پہنچا کر کوئی انسان خوش ہونا چاہے نہیں ہو سکتا۔ دوسروں کو خوش کر کے انسان خوشی ڈھونڈنا چاہے تو خوشی مل جائے گی۔ ہمارا قرآن ہم سے کہتا ہے کیا کہ اگر تم چاہتے ہو اطمینان بخش زندگی تو نمبر 1 اندر تمہارے ایمان ہونا چاہیے اور اعمال صالحہ ہونے چاہیے۔ اعمال صالحہ کا مطلب اللہ کو راضی کر کے زندگی گزارو، اللہ کے ناراض کر کے زندگی مت گزارو، اور تمہارے ہاتھوں سے، تمہاری زبان سے دوسرے کسی انسان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، کسی بھی مخلوق کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ جب تم یہ 2 عمل کرو گے تمہاری زندگی بہترین زندگی بنے گی۔ اللہ قرآن کریم میں کہتے ہیں من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فلنحینہ حیاتا طیبہ، میں اس کو حیات طیبہ عطا کروں گا، ولنجزینہم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔
اس سلسلے میں ایک اہم ترین چیز یہ بھی ہے کہ اگر ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے اپنے نبی کے لائف ہسٹری پڑھے گا، اپنے نبی کی سیرت پڑھے گا، تو دیکھے گا کس دور میں آپ کے نبی کے حالات کیا رہے ہیں، کیا مشکلات آئیں اور کیسے آپ نے وقت گزارا ہے۔ تو سیرت پڑھنے کے نتیجے میں انسان کو ایک ہمت ملتی ہے، ایک رول ماڈل سامنے آتا ہے، اور چونکہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ دنیا کے تمام انسانوں کے لیے رول ماڈل بنا کر بھیجے گئے ہیں، جن کو قرآن نے کہا اسوہ حسنہ۔ اس اسوہ حسنہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ تم زندگی کے جس سٹیج میں ہو یہ نبی تمہارے لیے رہنما ہوگا۔ اب مثلا آج کا نوجوان اپنی جوانی کی زندگی گزار رہا ہے، اگر وہ اپنے لیے رول ماڈل بنائے گا اس محمد رسول اللہ کو جو جوانی گزار رہے تھے، اور آپ کے پاس نہ وسائل ہے، آپ کے والدین بھی نہیں، بھائی بہن بھی نہیں ہے، سوسائٹی گندگیوں میں ڈوبی ہوئی ہے، اس گندی سوسائٹی کے اندر ہمارا محمد رسول اللہ نبی جوانی کی زندگی گزار رہا ہے۔ کس طرح سے انہیں جوانی کی زندگی گزاری؟ نمبر ایک، کوئی گناہ نہیں ہونے دیا، کسی غلط راستے پر نہیں پڑے، نگرانی کسی کی نہیں تھی، پھر بھی اپنی حفاظت ایسی کی، اور اتنی اچھی جوانی گزاری کہ اس زمانے کے تمام لوگ ان کو مثالی جوان کہتے تھے۔ اور بعد میں جب جو لوگ آپ کے مخالف ہو گئے، جب آپ نے اپنے اسلام پھیلانے کا سلسلہ شروع کیا، تو جو لوگ آپ کے مخالف ہو گئے ان میں سے بھی کبھی کوئی انسان یہ نہیں کہہ سکا کہ جناب آپ کی جوانی جو ہے وہ گندگی میں، نعوذ باللہ من ذالک، اللہ بچائے، کسی ایسی خرابی میں تھی جس خرابی کی بنا پر آج آپ کو نبی بننے کا حق نہیں ہے۔ سارے لوگ کہتے تھے پاکیزہ جوان۔ تو آج کا جوان اپنے لیے رول ماڈل بنائے محمد رسول اللہ کو، آج کا تاجر اپنے لیے رول ماڈل بنائے اس محمد رسول کو جس نے بزنس کیا، آج کا افسری کرنے والا، کرسی پر بیٹھنے والا رول ماڈل بنائے اس محمد رسول اللہ کو جس نے مدینہ کی حکومت چلائی، مدینہ کی سوسائٹی کھڑی کی، تو سکون کی زندگی آ جائے گی۔ مفتی صاحب، آپ سے یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے، دور حاضر میں علماء کرام اور عام لوگوں کے بیچ ایک خلا پائی جاتی ہے، جس میں عام لوگ علماء کرام سے اپنے مسئلہ و مسائل لے جانے کے بجائے یہ سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں، سوشل میڈیا پہ ان کے جوابات تلاش کرتے ہیں، اور پھر خود ہی ان کو اپنے آپ پہ لاگو بھی کرتے ہیں۔ علماء کرام کے پاس اپنے مسئلے مسائل نہیں لے جاتے ہیں۔ اس کے بارے میں اپنی رائے بتائیں۔ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ عوام کا بہت بڑا طبقہ علماء سے دور ہے، اور علماء بھی جو ہیں وہ عوام کے اتنے قریب نہیں جتنا قریب ہونا چاہیے، لیکن یہ ایبسولوٹلی صحیح نہیں ہے۔ ہم جب عوامی مجلسوں میں جاتے ہیں تو وہاں ہم دیکھتے ہیں کہ عوام کتنا علماء سے قریب ہے۔ ہمارے دینی بڑے بڑے جلسے ہوتے ہیں، جمعے کے بیانات ہوتے ہیں، آج کا رمضان شریف میں راتوں میں اجتماعات ہوتے ہیں، اور کس طرح سے جو صحیح اور مضبوط علماء ہیں عوام کس طرح سے ان کے قریب ہے، اور کس طرح سے ان سے قریب آ کر کے دین ان سے سنتی ہے، سیکھتی ہے۔ بہرحال یہ بات تو طے ہے کہ عوام کا بہت بڑا طبقہ علماء سے دور ہے، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ عوام کا بہت بڑا طبقہ علماء سے قریب ہے۔ ویسے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت کے دو طبقے اگر درست ہوئے تو میری امت کے اندر سدھار ہی سدھار ہوگا، ایک علماء کا طبقہ اور ایک حکمرانوں کا طبقہ۔ یہ دو طبقے اگر صحیح رہے تو امت کے لیے خیر ہی خیر ہوگا، اور ان دو طبقوں میں اگر خرابی آ گئی تو امت کے اندر خرابی ہے۔ اس سلسلے میں ایک طرف سے علماء کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اندر وہ کوالٹی پیدا کریں جس کی امت کو آج ضرورت ہے۔ ان کا علم مضبوط ہو، ان کا کردار صحیح ہو، ان کا بات کرنے کا سلیقہ ہو، وہ آج کے لینگویج میں آج کے مسلمان کو، خصوصاً آج کے جوان کو دین سمجھانے کی صلاحیت رکھتے ہوں، وہ آج کے مزاج کو سمجھیں، اور دین کے اندر ترجیحات کیا ہیں، یعنی اس وقت امت کو کن چیزوں کی ضرورت ہے، انہی مسائل کو لیں، اور ان مسائل کو لے کر کے میٹھے انداز میں، کڑوے انداز میں نہیں، کرٹیسزم کے انداز میں نہیں، حملہ کرنے کے انداز میں نہیں، بلکہ ہمدردی کے ساتھ۔ جیسے ایک ڈاکٹر جو ہمدرد ڈاکٹر ہوتا ہے وہ سرجری کرتے ہوئے اپنے پیشنٹ کے ساتھ ہمدردی کا رویہ برتتا ہے، مگر ساتھ میں سرجری بھی کرتا ہے۔ تو ٹھیک اسی طرح سے آج کے علماء کو اپنے اندر بہت ساری کوالٹیز پیدا کرنی ہوں گی، اور وہ نئی نہیں ہیں، یہ وہی کوالٹیز ہیں جو ہمارے اسلاف کے اندر پائی جاتی تھی۔ وہ صحابہ کرام سے لے کر کے بعد آج کے زمانے تک جن اونچے درجے کے علماء، صلحاء، فقہاء اور اولیاء اور محدثین کے ذریعے سے یہ دین ہم تک پہنچا ہے، اسی پیٹرن پر، اسی مزاج کے ساتھ، اسی حکمت کے ساتھ، اسی تدبر کے ساتھ، اسی خیرخواہی کے ساتھ جب آج کے علماء سوسائٹی میں کام کریں گے اور سوسائٹی کے ہر طبقے تک پہنچنے کی کوشش کریں گے تو نتیجہ ہوگا کہ عوام بھی نزدیک آئے گی۔ اب ہمارے علماء جو ہیں اگر وہ صرف اپنے مدرسے کے اندر محدود رہیں، ہمارا امام صرف اگر اپنے ممبر تک محدود رہے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ ہوگا یہ علماء سوسائٹی کے ان جگہوں تک نہیں پہنچے جہاں میجر
ज़्यादा तर आवाम पाई जा रही है। मसलन स्कूलों और कॉलेजों में, तालीम गाहों में, जुडिशरी में, जहाँ जहाँ भी लोग होते हैं वहाँ वहाँ शादियाँ होती हैं, वहाँ बाज़ दफ़ा बड़ी तादाद में लोग होते हैं, बाज़ जगह सैकड़ों की तादाद में हैं। अब अगर वहाँ उस तकरीब के साथ किसी आलिम का ताल्लुक़ नहीं होगा और वह दीन की बात वहाँ नहीं पहुँचाएगा तो इसका मतलब ये गैप है। इसी तरह से जो तालीमी दौर, इस तालीम में चूँकि उलमा की तालीम खालिस दीनी तालीम है और बाकी आज की जो असली मॉडर्न तालीम है वो उससे दूर है, इन दोनों के ज़माने बहुत बड़ा गैप है। एक तरफ से मॉडर्न तालीम के साथ जुड़े हुए लोगों को समझना चाहिए कि हमारी ज़रूरत दीन है और दीन हमें उलमा से मिलेगा, तो उनको उलमा से मरबूत होना होगा। और उलमा को चाहिए कि वह अपने अंदर वो मिजाज पैदा करें, वो सिफ़ात पैदा करें, वो औसाफ पैदा करें, जिसके नतीजे में वो आवाम के हर तबके को अपने से करीब जोड़ें और वो ख़ुद आवाम के साथ, तो ये गैप ख़त्म हो जाएगा। बाकी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर उलमा और आवाम का गैप ख़त्म नहीं हुआ तो ये समझिए एक वो साजिश है, जो साजिश बहुत तवील अरसे से दुनिया में चल रही है। किसी तरह से मुसलमान अवाम उलमा से कट जानी चाहिए, उसके बाद फिर मुसलमान अवाम को गुमराह करना बहुत आसान है। क्यों? इसलिए कि अवाम जब उलमा के साथ और सही उलमा के साथ जुड़ी रहेगी तो उनके अक़ीदे भी सही रहेंगे, उनके दीनी ज़िंदगी भी सही रहेगी और रहनुमाई रहते रहेंगे। लेकिन जब वो उलमा से कट जाएंगे और कटने के नतीजे में बाद में उनको गुमराह करना बहुत आसान है। बल्कि मुझे याद आता है कि मैंने एक दफ़ा एक मैगज़ीन में पढ़ा, किसी यहूदी स्कॉलर ने कहा कि हमारे दो टारगेट हैं, एक है मुसलमानों की औरत नंगी हो जाए तरक्की के नाम पर, और दूसरे मुसलमान अवाम अपने उलमा से कट जाएं और उसके बाद फिर अवाम को हम किसी रास्ते पर ले जाएंगे, उनको रोकने वाला कोई नहीं होगा, उनको समझाने वाला कोई नहीं होगा। जो अवाम उलमा से मरबूत नहीं है उनको दीन के नाम पर बेदीनी सिखाना बहुत आसान है और कन्फ्यूज़ करना बहुत आसान है। चुनांचे आज के ज़माने में वो तमाम लोग जो सही उलमा से जुड़े हुए नहीं हैं, वो जब दीन की बात सुनते हैं किसी ऐसे आदमी से जो सही आलिम नहीं है तो कंफ्यूज हो जाते हैं और वो तरह तरह की गलत ख्यालात के शिकार होते हैं और साथ में समझते हैं कि हम दीन फॉलो कर रहे हैं। इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत सारे स्कॉलर वो हैं जो दीन के नाम पर वो चीज़ ला रहे हैं जो दीन नहीं है, मगर वही लोग मुतासिर हो जाते हैं जो उलमा से दूर हैं। तो बहरहाल ये बहुत अहम मसला है कि अवाम और उलमा के दरमियान, खुसूसन नई तालीम वालों और उलमा के दरमियान जो फासला है, ये फासला ख़त्म हो जाए और उसके नतीजे में फिर वो तब खराबियाँ नहीं होंगी जिन खराबियों का ख़तरा है और आगे और बढ़ेगा। इस सिलसिले में अवाम की भी जिम्मेदारी है और अवाम के हर तबके की जिम्मेदारी है। वो ये कि अगर एक आदमी बीमार होता है तो वो ये कभी नहीं कहेगा मैं डॉक्टर के पास जाऊंगा, मैं जो है वो सोशल मीडिया के जरिए से किसी डॉक्टर से अपना इलाज करवाऊंगा। अगर किसी इंसान का कोई जुडिशरी का केस होगा, वो कभी नहीं ये सोचेगा कि मैं वकील को कांटेक्ट नहीं करूंगा, बल्कि मैं कानून की किताब लाऊंगा या सोशल मीडिया के जरिए से किसी वकील से गाइडेंस लूंगा। नहीं, वहाँ तो प्रॉपरली इंसान पहुँचता है। तो जैसे इंसान अपना इलाज करने के लिए डॉक्टर के पास जाएगा और पहले ढूंढेगा काबिल एतमाद डॉक्टर और स्पेशलिस्ट कौन है, उसी के पास जाएगा। बस ठीक इसी तरह से अवाम के हर तबके को समझना चाहिए कि हम अपने प्रोफेशन में अगरचे हम एक्सपर्ट हैं, मगर दीन के मामले में हमें बहरहाल सही दीन मिलेगा उसी शख्स से जिसने अपनी ज़िंदगी का मिशन दीन बनाया होगा। अब अगर एक आदमी का मिशन कुछ और रहा है, तालीम उसकी किसी और सब्जेक्ट की रही है और आज वो दीन बना करके दीन का आलिम बनकर, स्कॉलर बनकर सामने आता है और बाद दफ़ा रेफरेंस भी दे रहा है, तो इसकी वजह से सुनने वाले समझते हैं दीन बयान हो रहा है, हालांकि उसमें बेदीनी। दीन पिछले 1400 साल की बेहतरीन दिमागों की मेहनत का खुलासा है। अब एक आदमी ने एक किताब खोल करके कोई मसला सुनाया और हो सकता है वो मसला उस किताब के हद तक सही होगा, मगर वो सही नहीं होगा। अवाम को चाहिए कि वो ये पहले तय कर लें कि हमें किस किस्म के आलिम से रहनुमाई लेनी है और लेनी भी है या नहीं। जब आपको दीन चाहिए तो आप किसी माहिर को ढूंढें और उस माहिर को ढूंढें जिस पर एतमाद उम्मत का हो, तभी आप उलमा की इस दूरी को दूर कर सकेंगे।